علي يا قاهر الأدو يا بالي الغني يا قاهر الأدو يا بالي الغني يا مزهر الأجانب يا مرتزا علي يا مرتزا علي يا مرتزا علي حيدر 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 کی زلف میں خندق سناؤں گا خندق میں دیکھنے کو مسلمان تھے بہت ظاہر میں سب رسول پہ قربان تھے بہت ویسے تو وہ نبی کے نگہبان تھے بہت بس ابن عبد ود سے پریشان تھے بہت ہنستے تھے ان کو دیکھ کے کفار موج میں کچھ تھے احد کے بھاگنے والے بھی فوج میں لشکر میں ایسے مرد بھی آئے تھے بے مثال آتا تھا صرف خیمے کے اندر انہیں جلا کرتے تھے یاد دل میں وہ جنگ احد کا حال بھاگے تھے ایسے سانسیں ابھی تک نہ تھی بہار اس بار تو عجیب ہے آفت پڑی ہوئی پیچھے ہے کھائی آگ ہے خندق پھدی ہوئی کہتے تھے دل ہی دل میں وہ سلمان کو برا اس نے ہمارے ساتھ یہ اچھا نہیں کیا کیوں مشورہ رسول کو خندق کا دے دیا اجمی نے انتقام یہ عربوں سے لے لیا سرکار نے سنی نہیں آخر کسی کی بات پھر آج باتوں باتوں میں رکھ لی اسی کی بات گزرے ہیں چار سال ہی اس بات کو ابھی آئے تھے پہلی بار اسے بزم میں علی اب جتنا یہ قریب ہے اتنا نہیں کوئی اور آج تو حدیث بھی ارشاد ہو گئی واقف ازل سے ہے یہ ہمارے مزاج سے سلمان اہل بیت میں شامل ہے آج سے کہتے تھے 20 روز سے یہ 30 مار خان کچھ ہیں پرانے دوست بھی آئے ہوئے یہاں آپس میں اچھی بات نہیں ہے لڑائیاں ارے کچھ تو کرے خیال ہمارا شہ زمان ایسا نہ ہو کہ رشتہ پرانا یہ ٹوٹ جائے اے کاش صلح کر لے نبی جان چھوٹ جائے ایک روز
امر نے یہ دکھائی بہادری خندق کو پار کر کے ادھر آ گیا شقی خیموں کے پاس آ کے یہ آواز اس نے دی اتنے ہو ایک مرد بھی تم میں نہیں کوئی بیٹھے ہوئے ہیں خیموں میں منہ کو چھپائے ہیں کیا عورتوں کو ساتھ نبی لے کے آئے ہیں پھر ایک بار بولا ستم گر دہاڑ کر ایمان ہے تمہارا سنا ہے جہاد پر مارو یا مارے جاؤ گے میدان میں اگر جنت میں تم کو ملنا ہے اپنے خدا سے گھر لو میں کھڑا ہوں اپنا مقدر سوار لو مر جاؤ میرے ہاتھ سے یا مجھ کو مار لو خوف تھے خاموش سب کے سب دانتوں تلے زبان تھی اور سل گئے تھے لب دن میں اندھیرا چھا گیا آنکھوں میں مثل شب ناگاہ آگے آیا وہ گستاخ بے ادب منہ تک رہی تھی موت بھی اس بے اصول کا نیزے سے چاک کر دیا خیمہ رسول کا گستاخ نے یہ بے ادبانہ کیا جو بات کچھ اور ڈر کے ہٹ گئے اصحاب جان سار اٹھ اٹھ کے دیکھنے لگی پہلو سے زلف خار ایسا ہوا تھا دور پیمبر میں پہلی بار تھا ابن عبد بت کا ستارہ زوال میں رحمت کو کائنات نے دیکھا جلال میں آخر خدا کی مرضی بتا دی رسول نے اللہ کے علی کو صدا دی رسول نے اپنا امامہ اپنی آبادی رسول نے پہلو میں زلف قار سجا دی رسول نے شیر خدا جہاد کو تیار ہو گئے ایک وقت میں دو احمد مختار ہو گئے بن کر رضا نبی کی علی مرتضی چلے حکم بوت راب سے پیچھے قضا چلے اپنا شکار کرنے کو شیر خدا چلے کہتے ہوئے زبان سے یا فاطمہ چلے کہتے ہوئے زبان سے یا فاطمہ چلے یا فاطمہ اس نام کے طفیل جو چاہے ابو تراب خندق کیا کائنات الٹ دے ابو تراب میں ابن عبد
بندے بدھ پکارا وہ بے خبر بولے امام ہم ابو طالب کے ہیں پسر جاری رجس تھا دونوں طرف سے بکر و فر اس سمت کل کفر تھا ایمان کل ادھر اس نے کہا کہ لا تو حبل کا بدن ہمیں مولا پکار دیکھ لے پھر بت شکم ہوں میں شیر خدا کی بات پہ غرایا بے ادب بولے علی زبان چلاتا ہے بے سبب حسرت نکال تیغ اٹھا وار کر بس اب نکلی جو زلف قار تو موقع ملے گا کب میں دو کروں گا تیرے ابھی ایک بار میں دوزخ بھڑک رہی ہے تیرے انتظار میں انتظار میں خالی گیا جو بار تو کھسیا کے رہ گیا آج دغا زمین پہ بل کھا کے رہ گیا بیکار بار ہو گئے جھنجھلا کے رہ گیا چکر علی کے کاٹ کے چکرا کے رہ گیا آخر نبی کا قول تھا صورت بدل گئی سگ کی طرح زبان دہن سے نکل گئی علی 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 جو زلف قار تو سب کی نظر پھری جبریل پیچھے پیچھے پھرے یہ جدھر پھری اصحاب ڈھونڈتے ہی پھرے کے کدھر پھری اس قدر صفائی سے سر کاٹ کر پھری ظالم جہاں کھڑا تھا وہاں سے ہلا نہیں سر کب کا کٹ چکا ہے بدن کو پتا نہیں جب کر چکے تمام یہ قصہ شہ نجف لشکر میں گونجا نعرہ تکبیر صف بصف بولے نبی علی کو یہ حاصل ہوا شرف سب امت رسول کے اعمال ایک طرف حشر پر کے کفر پہ کاری یہ ضرب ہے ثقلین کی نمازوں پہ بھاری یہ ضرب ہے سر امر کا رسول کے قدموں میں جب رکھا منظر نظر میں میر تکلم کی پھر گیا دروازہ بطول پہ گستاخ جو ہوا مجھ کو یقین ہے پائے گا وہ بھی یہی سزا اس کو مزہ امام زمانہ چکھائیں گے سر کاٹ کر بطول کے قدموں